तमाम देखने और सुनने वालों को खुश आमदीद। दिस इज़ वहाबत खुरम खान और आप देख रहे हैं एच टी वी हाईलाइट्स दी ब्यूटी। आज का शो, आज का इंटरव्यू बड़ा अहम है। आपके लिए हम लेकर आ रहे हैं बड़ी अच्छी अच्छी बातें। आज के इंटरव्यू में हम डिस्कस करेंगे चाइनीज़ लैंग्वेज की अहमियत, चाइनीज़ लैंग्वेज सीख कर आप कितना पैसा कमा सकते हैं और ये आपकी ज़िंदगी में कैसे बदलाव लेकर आएगी। आज की बड़ी खुशाइन बात है, मैं आपको बताना चाहूँगा हमारे दरमियान मौजूद हैं आलियान कलीम, जो चाइनीज़ लैंग्वेज के एक्सपर्ट हैं। तो तमाम नाजरीन जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं, ये वीडियो को एंड तक देखिएगा। ये यकीनन इस वीडियो में आपको बहुत सारी अच्छी चीज़ें सीखने को मिलेंगी। तो आलियान कलीम जो है वो चाइनीज़ लैंग्वेज के एक्सपर्ट हैं और चाइनीज़ कंपनी के साथ जो है ऑलरेडी काम कर रहे हैं, चाइनीज़ लोगों के साथ चाइनीज़ लैंग्वेज में कम्युनिकेट करते हैं। और आपको मालूम है, मैं बताना चाहूँगा कि चाइनीज़ लैंग्वेज जो है वो वाकई बड़ी मुश्किल है। तो जानेंगे इनसे। आज का जो स्टोरी बोर्ड है, हम इनसे करेंगे कुछ दिलचस्प सवालात जिनके ये देंगे हमें जवाबात। तो चलते हैं आलियान की तरफ। ये इंट्रोडक्शन सेशन है। जी आलियान साहब, आपसे पहला सवाल करना चाहूँगा और थोड़ा सा अपना तारुफ अपने नाजरीन को बताइएगा कि मेरा सवाल ये है, यकीनन ये तमाम नाजरीन का भी सवाल है कि यार बंगाली लैंग्वेज भी है, पंजाबी लैंग्वेज भी है, यूनिवर्सिटीज़ में डिपार्टमेंट भी हैं और इंग्लिश लैंग्वेज तो एक ज़माने से पढ़ते हुए आ रहे हैं, लोगों को पता है इंग्लिश लैंग्वेज की इंपॉर्टेंस, उस पर नोट्स भी मैट्रिक इंटर में लोगों से लिखाए गए। अब चाइनीज़ लैंग्वेज मार्केट में इन हो रही है जब से सी पैक आया है। तो चाइनीज़ लैंग्वेज सीख कर बंदा कुछ किसे पासे लग सकता है या अपना टाइम ही बर्बाद करेगा? आप इसकी अहमियत पर क्या बताते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वोशिंग अलियान वोचो अलियान खलीम वो लहजा पाकिस्तान वो चूज़ है इसलान बाव वो वो शीर्षंग वो शीखान शुशी हायुई। सबसे पहले तो ये कि आपको पता है पुराने ज़माने में जब एक क्लास में इंग्लिश टीचर होता था तो हम सारे उससे ज़्यादा रिस्पेक्ट से पेश आते थे और डरते भी थे। और हमारे गांव में भी कुछ टीचर मुख्तलिफ़ सब्जेक्ट्स में इंटरेस्ट होता है। हम ट्यूशन भी पढ़ते हैं, केमिस्ट्री, फ़िज़िक्स, मैथ। और इंग्लिश टीचर जो होता था उनकी अपनी एक वैल्यू होती थी कि भी ये इंग्लिश टीचर है हमारा। बिल्कुल टेढ़ा मुंह करके जो अंग्रेजी बोलता है, आई वांट टू बी अ डॉक्टर इंजीनियर, यू नो। यस सर, बिल्कुल। तो हम उनकी बहुत रिस्पेक्ट करते थे। तो उस दौर में लोग कहते थे भी इंग्लिश फोबिया। अब इस दौर में अब शुरू हो गया चाइनीज़ फोबिया, चाइनीज़ रुपया। ठीक है ना, चाइनीज़ फोबिया का मतलब चाइनीज़ रुपया। भी आप चाइनीज़ से बहुत कुछ कमा सकते हैं। तो चाइनीज़ मेरा सीखने का मकसद यही था कि भी मैं कुछ ना कुछ एक डिफरेंट लोगों से डिफरेंट एक ज़बान सीख के आगे जाके मैं कुछ मुआशरे में कोई अच्छा कमाऊँ, अच्छा रोज़गार कमाऊँ। अच्छा आलियान साहब, बड़ा अच्छा आपने कहा कि चाइनीज़ आप लोग, इंग्लिश का एक फोबिया बन चुका था, मार्केट में बहुत सारे लोग थे। जी नाज़रीन, चाइनीज़ आपने सीखी, उसके बाद चाइनीज़ ने आपकी ज़िंदगी चेंज की, आप कमा रहे हैं, अपना फ्यूचर सिक्योर देखते हैं इस लैंग्वेज पे अबूर, इस स्किल पे अबूर हासिल करके। आप देखें जनाब, अभी तो चाइनीज़ और इंग्लिश फोबिया, इंग्लिश तो रहेगी और अब जो चाइनीज़ फोबिया स्टार्ट हो रहा है ना, अभी तो आगाज़ है। अब इसका उरूज भी नहीं आया कुछ। अब मेरी तालिब इल्म जो हैं, स्टूडेंट हैं, उनसे मेरी एक नसीहत है, उनसे मेरी एक सजेशन है कि आप लोग चाइनीज़ जो सीख रहे हैं, अब कोई भी ना समझे कि भी ये हमने चाइनीज़ लैंग्वेज करके वक्त ज़ाय किया या हम पैसा ज़ाय कर रहे हैं या पत्नी आगे नौकरी होती है या नहीं होती। आप चाइनीज़ लैंग्वेज सीखें, प्रॉपर उसको सीखें। जब आपको चाइनीज़ आती होगी, आप किसी न किसी जगह पे ज़रूर इंशाल्लाह एडजस्ट हो जाएंगे। इसके अलावा हमारे पास जो प्रोजेक्ट चल रहे हैं, सीपेक का प्रोजेक्ट चल रहा है, रोड्स का प्रोजेक्ट चल रहा है, ML1 का प्रोजेक्ट चल रहा है। इसी तरह इस टाइम हमारे पास 8 से 9 डैम्स बन रहे हैं जिसमें मैं खुद काम कर रहा हूँ। 8 डैम में तो मैं खुद काम कर रहा हूँ। एक चाइनीज़ कंपनी है, उसका नाम है CGGC, उसमें मैं इंटरप्रेटर हूँ, तर्जमानी करता हूँ, मैं IP ऑफिसर हूँ। तो आप लोगों को हर जगह पे मेरे पास यकीन करें, तकरीबन 2 महीने बाद, 2.5 महीने बाद लाजमी मुझसे लोग मांगते हैं कि भी यार चाइनीज़ ट्रांसलेटर चाहिए। मैं जिसको भी कॉल करता हूँ, कोई कहता है भी मुझे चाइनीज़ HSK 1 किया है, किसी ने कहा 2 किया है, किसी ने कहा 3 किया है, इवन के 4 के स्टूडेंट भी हैं, कहते हैं जी यार हम कम्युनिकेट नहीं कर सकते। फिर उनको मैं जॉब्स के बारे में फिर कहता हूँ जब, तो वो कहते हैं कि यार हमने कराची में नहीं करनी, हमने गवादर में नहीं करनी, हमने गिलगित में नहीं करनी। भाई आपने कहीं तो करनी है ना, रोज़गार कहीं तो करना है। तो इसका जो उरूज है ना, अभी नहीं आया। ठीक है,
آج اس ٹائم ہمارے کچھ ایسے ہماری کمپنی میں ایسے بھی ہمارے لوگ ٹرانسلیٹر ہیں جو 4 سے 5 لاکھ روپیہ بھی کما رہے ہیں، اور ان کے پاس الحمدللہ گاڑی بھی ہے، عزت بھی ہے، رسپیکٹ بھی ہے۔ زبردست. آپ سن سکتے ہیں کہ چائنیز لینگویج سیکھنے کے بعد 4 سے 5 لاکھ روپیہ، اٹ از ہیوج اچیومنٹ. اور ظاہر سی بات ہے جیسا آپ نے بتایا کہ واقعی اسکوپ نظر آ رہا ہے، اور ہر جگہ جیسے چائنیز کے پروجیکٹ چل رہے ہیں، کیونکہ چائنیز اپنی لینگویج میں بات کرتے ہیں. اور اس کے علاوہ آئی ٹی میں بھی اگر آپ دیکھیں دنیا کی ایکسپورٹ میں چائنیز کا ایک بہت بڑا مقام ہے، اور چائنیز پینیٹریٹ ہو رہے ہیں، اسکیٹر ہو رہے ہیں بڑی تیزی کے ساتھ. تو چائنیز لینگویج کا اسکوپ بڑھتا ہوا آ رہا ہے، جیسے علیان کلیم نے آپ کو بتایا. جی علیان صاحب، ایک اور سوال میں آپ سے کرنا چاہوں گا کہ چائنیز لینگویج کہا جاتا ہے انگلش آسان ہے، ہمارے بچوں کو اسٹارٹنگ سے پڑھائی جاتی ہے، اور بھی دوسری لینگویجز کچھ نیٹو ہوتی ہیں تو سیکھ لیتا ہے. چائنیز بہت مشکل لینگویج کنسیڈر کی جاتی ہے. اب کوئی یہ تھان لیتا ہے، آپ کی باتوں سے موٹیویٹ ہو جاتا ہے کہ یار میں چائنیز لینگویج سیکھتا ہوں، اس میں اسکوپ بہت ہے، جیسے ٹرانسلیٹر کی سیلری بہت زیادہ ہوتی ہے، اور بھی بہت سارے پروجیکٹس اور جاب اسپیس کھل رہی ہے، تو مشکل بہت ہے. اس کو آپ کیا کہیں گے کہ کیسے سیکھی جا سکتی ہے؟ ہمارے ناظرین کو بتائیے گا. دیکھیں جی، ہم جب پیدا ہوتے ہیں تو ہمیں کوئی زبان نہیں آتی سب سے پہلے. دوسرے نمبر پہ یہ کہ اس کے لیے سب سے پہلے آپ کو دلچسپی، انٹرسٹ، سیلف انٹرسٹ ہے نا، جو کسی زبان، کسی ٹاپک پہ، کسی بھی آپ پروجیکٹ پہ، آپ سب سے پہلے آپ کو انٹرسٹ لازمی ہے، ٹھیک ہے نا. باقی سوال جو ہے نا آپ کا بھی، یہ آسان ہے، مشکل ہے، اس کو کیسے ہم نے کرنا ہے، کر نہیں سکتے، یہ مشکل ترین زبان ہے. اس کی ایک چیز جو ہے نا میں نے دیکھی ہے، جو گرامر سب سے آسان ہے. ہر زبان سے، جتنی بھی زبانیں میں نے سیکھی ہیں نا آج تک، 5-6 زبانیں سیکھی ہیں، ان میں سب سے آسان جو گرامر ہے نا وہ چائنیز لینگویج کی ہے. اس کے علاوہ آپ کہہ رہے ہیں کہ بھی اس کو اورل سپیکنگ یا رائٹنگ، اس میں سپیکنگ جو ہے نا وہ ہم جلدی سیکھ جاتے ہیں. اس کے علاوہ جو رائٹنگ ہے، کریکٹر رائٹنگ جو ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا، درختوں کی طرح جو بنے ہوتے ہیں ان کے لفظ، ان کو سیکھنے کے لیے ہمیں پریکٹس کی ضرورت ہے. اس کے لیے میرے جو تجربے کے مطابق میں نے جو سیکھا ہے اتنے عرصے میں کہتا ہوں ایک ورڈ ڈیلی بیسز کے اوپر، ایک ورڈ آپ چائنیز کا ڈیلی سیکھیں، ٹھیک ہے نا، تو انشاءاللہ میں آپ کو گارنٹی سے کہتا ہوں 3 مہینے کے اندر آپ چائنیز لینگویج کو بول سکیں گے. بہت خوب علیان صاحب، آپ نے کہا کہ واقعی اگر انسان ٹھان لے کہ اس نے کچھ کرنا ہے، تو وہ کہتے ہیں نا کہ پہاڑوں کو بھی ریزہ ریزہ کر دیتا ہے، اور نہ کرنے کے 100 بہانے اور کرنے کا کوئی بہانہ نہیں ہے. جی ناظرین، آپ سن رہے ہیں، آخری سوال آپ سے کرنا چاہوں گا، پھر آپ سے اجازت چاہتے ہیں. یقیناً یہ سیشن آپ کے لیے فروٹفل ہو رہا ہوگا. اس سوال کے ساتھ یہ ہے کہ چائنیز لینگویج کی افادیت پاکستان میں زیادہ تر بڑھ رہی ہے. آگے ابھی سے لے کے اگلے 5 سال، ابھی جو سیکھتا ہے چائنیز، اگلے 5 سال تک اس کا کیریئر کیا ہوگا؟ وہ اپنے آپ کو چینج، آج 1 روپیہ 2 روپیہ کچھ بھی نہیں کما رہا، کیونکہ اس کے پاس کوئی اسکل نہیں ہے. اسکل کوئی ہنر ہوگا تو وہ کچھ کرے گا. تو چائنیز لینگویج کا ہنر کیسا ہنر ہے کہ اس کی زندگی کیسے چینج کرے گا؟ اور آخر میں ہمارے ناظرین کے لیے آپ نے چائنیز لینگویج میں آئی لو یو کہنا ہے، اور اس کے بعد ہم سائننگ آف کر دیں گے. جی دیکھیں، چائنیز لینگویج جو ہے نا، اس کا سکوپ آن فیوچر، آپ کہہ رہے ہیں 5 سال، آج اسٹوڈنٹ جو سیکھ رہے ہیں نا، میں کہتا ہوں کہ ایک انسان کسی بھی فیلڈ میں جاب کرتا ہے، نوکری کرتا ہے، جس طرح آرمی کی جاب ہے، پولیس کی جاب ہے، 10 سال آپ کسی بھی ڈپارٹمنٹ میں کام کریں تو آپ اچھا خاصا کما بھی لیتے ہیں اور اپنا فیوچر بھی بنا لیتے ہیں. ہمارے پاکستان میں چائنیز لینگویج کی اس ٹائم 50 سال تک اس کی ویلیو ہے، اس ٹائم تک، کیونکہ ابھی آغاز ہی نہیں ہوا. اس کے بعد پھر اس کو مینٹین رکھنا وہ چائنیز کے اوپر ہے. چائنیز اپنی زبان کو کہاں تک جو ہے نا مینٹین رکھ سکتے ہیں. تو ہمیں اگر آج ہم اگر 6 مہینے میں یا 1 سال میں چائنیز لینگویج سیکھ سکتے ہیں، اس کو ہم 8-10 سال تک استعمال کر سکتے ہیں. ہم اپنا بزنس بھی کر سکتے ہیں، ہم نوکری بھی کر سکتے ہیں، اور ایکٹیویٹیز بھی کر سکتے ہیں. تو اس کے لیے آپ کو 8-10 سال مفاد ہر بندہ حاصل کر سکتا ہے کم از کم. تو آگے فیوچر میں اس کا کم از کم 50 سال تک اس کا عروج آئے گا. ابھی 50 سال تک عروج آئے گا، اس کے بعد دیکھیں کیا دنیا کس کروٹ بیٹھتی ہے. بہت خوب علیان صاحب، چائنیز لینگویج کا فیوچر سیکیور ہے جیسا انہوں نے کہا. تو آخر میں آپ سے اجازت چاہیں گے، ہمارے ناظرین کے لیے چائنیز میں آئی لو یو کہیے گا. وہ آئی نہیں، وہ آئل، ٹھیک.
اب یہ نہیں کہ آپ رستے میں کسی چائنیز خاتون کو دیکھیں حسینہ کو اور آپ جو ہے یہ کرنا شروع کر دیں، ورنہ سینڈل بھی آ سکتا ہے آپ کو پیچھے سے. تو ہمیں اجازت دیجیے گا. آج کا پروگرام چائنیز لینگویج کی امپورٹنس یقیناً آپ کے لیے فروٹفل ہوگا. ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو کلک کیجیے گا. ہمارے ساتھ آج کے مہمان موجود تھے عالیان کلیم. ان کا بہت مشکور ہے، انہوں نے اپنا وقت دیا. تھینک یو سو مچ، بہت شکریہ.